हाँ शुरू कर सनम माइक दे दो सनम पकाओ मुझे तो भाई पास क्या हो रही है खाली सारे काम मुझे लो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص حريص عليه ما علمتم حريص عليه ما علمتم حريص لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما علمتم حريص فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا نعبد ما عبدت ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد لله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل الله على النبي الأمي وعليه صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا نور الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المعظم الجود والكرم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان اللهم رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا يا إله العالمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين اے ہمارے پالنہار مولا کریم ہم تیری پاک بارگاہ میں ایک بار پھر اپنا دست سوال دراز کیے ہوئے حاضر ہیں آستانہ عالیہ سید سالار مسعود غازی اللہ تعالی میں حاضر ہو کر اے اللہ تیری بارگاہ میں رجوع کرتے ہیں تیری بارگاہ میں دست میں دعا سوال دراز کرتے ہیں تو نے فرمایا مجھ سے دعا قبول کر مولا تیرے حکم پر اپنی نظر رکھتے ہوئے ہم تیری بارگاہ میں حاضر ہو چکے ہیں یا الہ العالمین چار روزہ عظیم الشان سید سالار مسعود غازی سرکار المعروف والے میاں رحمت اللہ تعالی علیہ لگن شریف کی عظیم الشان تقریبات کا اہتمام کیا گیا مولا اس میں جس طرح سے ہم نے نذرانے عقیدت کو عشق و محبت پیش کرنے کی صحیح کی کوشش کی قرآن مجید کی تلاوت کی گئی محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی بیان کی گئی تیرے مقبولان بارگاہ تیرے اولیاء کاملین رحمہ اللہ مبین کا ذکر خیر ہوا درود و سلام بھی پڑھا گیا اے اللہ درود پاک کے گجرے بھی پیش کیے گئے مولا اول دن سے ابتدا انتہا اب تک جو نیک اعمال تیری رحمت سے ہم کر سکے تمام رحمت تمام ہی اعمال تیری رحمت کاملہ کے سپرد کرتے ہوئے تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا اپنی رحمت سے اپنی عنایت سے اپنے کرم سے محض اپنے فضل سے ہمارے ان نیک اعمال کو اپنی بارگاہ میں قبول اور مقبول فرما اے اللہ یہ تمام نیک اعمال کرنے میں ہم سے جو خطائیں سرزد ہوئی ہوں اپنے کرم سے معاف فرما آمین اللہم اے اللہ ہمیں معاف فرما مولا ہمیں اپنے کرم سے معاف فرما اے اللہ جو کمی واقع ہوئی جو کمی رہ گئی اس تمام کمی کو اپنی رحمت سے پورا فرما یا الہ العالمین پروردگار عالم جو ثواب تو اپنی رحمت سے اپنے کرم سے اپنے فضل سے ہمیں عطا کرے وہ تمام ثواب تیری رحمت کے سپرد کرتے ہوئے ہم اپنی اور تمام ہی اہل محفل کی جانب سے نبی مکرم نور مجسم
صاحب علی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاک بارگاہ میں حدیثاً طرفاً نظرانتاً عاجزاً انکساراً درود و سلام کے ساتھ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ، درود و سلام کے ساتھ نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، مولا قبول فرما۔ اے لب نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے درجات بلند و بالا فرما، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود عطا فرما۔ اے لب مصطفی کریم مصطفی جان رحمت شمع بزم ہدایت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے وسیلے سے یہ تمام فرما۔ والدین مصطفی امہات المؤمنین اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین بالخصوص مولا کائنات مولا مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ تعالی علیہ الکریم ماں سیدہ خاتون جنت سلام اللہ علیہا، حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت امام عالی مقام امام عرش مقام امام تشنکان امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی پاک بارگاہوں میں پیش کر کے مولا قبول فرما۔ پنتن پاک گھرانہ پنتن پاک کو حد تحفت نظرانہ پیش کر کے مولا قبول فرما۔ آپ کے صدقے وسیلے سے تمام انبیاء و مرسلین علیہم السلام ثواب پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما۔ اے اللہ تمام ہی صحابہ اکرام کا خصوص حضرت یار بارو مزار حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عثمان غنی حضرت مولا کائنات مولا مرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی پاک بارگاہوں میں حدیثاً تحفۃً نظرانۃً پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما۔ تمام صحابہ اکرام صحابہ تمام اولیاء کاملین تمام سلاسل کے بزرگان دین بالخصوص محبوب سبحانی قندیل نورانی شہباز لاہوتانی الشیخ عبدالقادر جیلانی المعروف غوث اعظم رضی اللہ الاکرم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ تاجدار اجمیر معین بیکسان والی دوستان حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری سنجری علیہ رحمہ پیش کرنے والا قبول فرما۔ بالخصوص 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 تاجدار گلرائے سلطان الشہداء حضرت سیدنا و مرشدنا سید سالار مسعود غازی المعروف بالے میاں سرکار علی رحمت الغفار کی بارگاہ عالی شان میں محبتاً عقیدتاً نظرانتاً عاجزاً انکساراً پیش کرنے والا قبول فرما۔ حضور غازی میاں کی جو کھٹ و چوم کے عقیدت و احترام کے ساتھ یہ محبت کے نظرانے یہ عقیدت کے گجرے آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما۔ اے اللہ سرکار غازی پاک کے اکرام کو بلند فرما، سرکار غازی پاک کے اقبال کو بلند و بالا فرما، سرکار غازی پاک کے ذکر کو سارے عالم میں عام فرما، سرکار غازی پاک کی خصوصی نگاہ کرم عطا فرما، سرکار غازی پاک کا محبوب نظر بنا، سرکار غازی پاک کی حمایت کا پنجہ نصیب فرما۔ اے اللہ سرکار غازی پاک کا ہمیں مر کے دم تک نہ پھر پر دار وفادار فرما۔ اے اللہ سرکار غازی پاک کے صدقے یہ تمام ثواب آپ کے والدین کی بارگاہ میں پیش کر کے مولا قبول فرما۔ آپ کے خلفاء مریدین محبین متعلقین مقبلین اور آخرین کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما۔ یا الہ العالمین تمام ہی اولیاء کاملین کے مریدین محبین کو یہ سال ثواب پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما۔ جمیع المؤمنین و مؤمنات مسلمین و مسلمات بابا آدم علیہ السلام سے لے کے تا قیامت تک صبح قیامت تک جتنی ایمان والی روحیں تیری بارگاہ میں پیش ہونی ہے مولا کریم ہم تمام ایمان والی روحوں کو یہ ثواب پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما۔ ہم جتنے یہاں پر تیرے بندے اور بندیاں دستے سوال براز کیے ہوئے ہیں مولا ہمارے خان بادوں سے ہمارے مرحومین جتنے بھی چلے گئے، اے اللہ ان تمام ایمان والی روحوں کو آج اس محفل کا اور سے پاک کا ثواب پیش کر کے مولا قبول مقبول فرما۔ سب کی حق بھی
بخشش کامل مغفرت عطا فرما، تمام کو غریب کے رحمت فرما، تمام کی قبروں کو اپنے نور سے منور فرما، بالخصوص سرکار غازی پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے جتنے بھی عقیدت مند جتنے بھی چاہنے والے اس دنیا فانی سے رحلت کر گئے، مولا بالخصوص ان کی روحوں کو ثواب پیش کرتے ہیں، قبول فرما اور سے پاک کی برکتیں جو تو نے ہمیں عطا کی انہیں قبر میں عطا فرما، قبر میں کروٹ کروٹ سکون عطا فرما، کروٹ کروٹ جنت عطا فرما، اے دم لباس بفن کو جنت کی لباس سے تبدیل فرما، جنت کی نعمت غذائیں عطا فرما، مولا کریم تیرے سیدی کامل سید سارسر مسعود غازی علی رحمہ کی چوکھٹ پر اے لیلانے والے زاہدین اور زائرات اپنے دلوں میں اس نظر قائم کر کے آئے ہیں کہ اللہ کی ولی کے دربار میں مولا کائنات کے شہزادے کی اسی لجن کی تقریبات میں ہم شرکت کریں گے، وہاں جا کر منتیں مانیں گے، وہاں جا کر اپنے رب کی بارگاہ میں دعائیں کریں گے، مولا کریم کے اس لجن کی لاج رات جس نے جو اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ منتیں مانی ہیں سب کی منت میں مقبول فرما، سب کی عقیدت میں قبول فرما، جو جس پریشانی میں مبتلا ہو کر تیرے پیارے چوکھٹ پہ حاضر ہوا ہے مولا اس پریشانی کو دور فرما دے، اے اللہ بے اولادوں کو دینہ اولاد سے نواز دے، بے گھروں کو اپنا گھر عطا فرما دے، بے چینوں کو چین عطا فرما دے، بے قراروں کو قرار مل جائے، اے اللہ جو بے روزگار ہے آسان ذرائع سے اس کے حلال کی دولت عطا ہو، اے اللہ جو رشتوں کی رکاوٹوں کی تکلیف میں مبتلا ہو کر آئے ان کی تکلیفوں کو دور فرما دے، اے اللہ جو گھر میں چاکی کا شکار ہے کے گھروں کو امن کا گہوارہ بنا دے، اے اللہ رشتوں میں اے اللہ آسانی چاہتے ہیں کہ رشتوں میں آسانی فرما دے، جن کے بچھڑے ہیں ملا دے، جن کے روٹے ہیں منا دے، تمام مسافروں پہ رحمت کی نظر فرما، سب کو بخیر و عافیت اپنی اپنی منازل تک پہنچا، اے اللہ سرکار غازی پاک کے لگے شریف کی تقریبات میں برسنے والی رحمت و رضوان کی بارش سے ہم سب کو قطرہ عطا فرما، حصہ عطا فرما، جتنے خالی دامن ہم یہاں پر تیرے پیاری کی جو پر حاضر بیٹھے ہیں مولا ہمارے خالی دامنوں کو ان کے کرم سے بھر دے، ان کی مہربانی سے بھر دے، ان کے کرم سے بھر دے، ان کی عطا سے بھر دے، ان کی بھیک سے بھر دے، تجھے پے تن پال کی سخاوت کا واسطہ، سخیوں کے در پہ ہم فقیر بن کے بیٹھے ہیں، ہم فقیروں کی لاج فرما، ہم فقیروں کو تبندر فرما، ہم فقیروں کو اے اللہ جہاں کی دولت سے مالا مال فرما، ایمان کامل عطا فرما، یقین کامل عطا فرما، اے اللہ تم کی دولت عطا فرما، شکر کی قناعت کی نعمت عطا فرما، تیرا ذکر و فکر کرنے کی توفیق عطا فرما، جو تیرے ذکر و فکر میں مشغول ہیں اپنی بارگاہ میں انہیں دائمی حضوری عطا فرما، اے اللہ جو غافل ہیں اے اللہ ان کی غفلت کو دور فرما دے، ہم سب کو ایسا بندہ بنا جیسا چاہتا ہے، پھر حلیم چاہتے ہیں، اے اللہ میں اپنے اولیاء کی سیرت پہ عمل پیرا ہو کر اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جنہوں نے محبت کے نذرانے پیش کیے لنگر شریف میں حصہ شامل کیا، اے اللہ جس جس طریقے سے جس نے جو خدمت سر انجام دی ان کی خدمتیں ان کا لنگر شریف کا احترام کرنا، اے اللہ ان کے اوراد و وظائف کا پڑھنا، ذکر خیر کا کرنا، اے اللہ تمام کو اپنی بارگاہ میں مستضعف فرما، مقبول فرما، اے اللہ ہمیں دلوں کی نیتوں کے مطابق جزائے خیر کثیر عطا فرما، مولا کریم آئندہ سال بھی ہمیں تیرے اس پیارے غازی سرکار علی رحمت الغفار کی نگل نگل دھوم دھام سے سر زمین بہرائش کے مڑ عطا فرما، اے اللہ سرکار غازی پاک کے حرم کی ہم سب کو حاضری عطا فرما، اے اللہ جن کے آستانے میں بیٹھ کر ان کی لگن بھرائی ہے مولا ہمیں خوشی میں بھی خوش ہیں، سہے نصیب کم چھوٹوں کو ان کے حرم میں ان کی لگن بنانے کی بڑی خوشی عطا ہو جائے، اے اللہ تو کرم فرما دے ہمیں مدینے کا بھی مسافر بنا دے، ہمیں مکے کا بھی مسافر بنا، ہمیں نجف اشرف کا مسافر بنا، ہمیں کربلا معلہ کا مسافر بنا، ہمیں بغداد معلہ کا مسافر بنا، اے اللہ میں تیرے اولیاء کاملین کے قدموں میں بار بار ان کے مزارات پہ حاضری کی
کی سعادت عطا فرما، ان کا روحانی فیض ہم پہ جاری و ساری فرما، ہمیں ہمارے پیران حسام کو درازی عمر بالخیر نصیب فرما۔ اے اللہ ہمارے فرقان بھائی، ان کے والدین کے خان والے کو شاد و آباد فرما، گل گلزار فرما، دونوں جہاں کی حسنوں سے مالا مال فرما۔ قبلہ ہمارے شاہ صاحب سے محبوب سالار غازی صاحب کو بھی درازی عمر بالخیر آپ کے ساتھ عطا فرما، ان کا سایہ ہم پہ دراز فرما۔ مولا کریم، جتنے سرکار غازی پاک کے نام لے چاہنے والے تیرے اولیاء کاملین سے پیار کرنے والے پوری زمین پہ بستے ہیں، اے اللہ جہاں جہاں بستے ہیں وہاں وہاں ان کو ہر خیر نصیب فرما، ہر شر سے امان عطا فرما۔ اے اللہ اے اللہ ہمیں تیری یاد میں مستغرق رہنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمیں جنت کے لیے بے چین کر دے، اے اللہ ہمیں جہنم سے بیزار فرما دے، ہمیں جہنم سے آزاد فرما دے، جنت ہمارا مقدر فرما دے۔ سرکار غازی پاک کے صدقے ہمیں مرنے سے پہلے حاجی بنا، اے اللہ ہمیں مرنے سے پہلے حاجی بنا، اے اللہ چھوٹا منہ ہوں بہت بڑی ہے لیکن تیرے کرم کے آگے عرش چھوٹی ہے، ان اللہ اعلی کل شیء قدیر، تیری ہی ذات ہے ملک قدرت والا ہے، تو طاقت رکھتا ہے، تو قدرت رکھتا ہے، تیرا سب پر اختیار ہے، سب تیرے اختیار کے نیچے آتے ہیں۔ مولا تو اپنے کرم سے ہمیں مرنے سے پہلے کامل حج عطا فرما دے، ہمیں بار بار عمروں کی سعادت عطا فرما۔ اے اللہ اے اللہ سہ نصیب اب آنے والا رمضان، ہمیں ماہ رمضان مکمل ماہ رمضان مکہ مکرمہ کی سرزمین پہ نصیب فرما، کعبے کے نظارے ہو، وقت افطار ہو، اذان حرم ہو، ہاتھ میں کھجورے مکہ ہو، زمزم سے سیرابی ہو، تشنہ ہی بجھ جائے، اے اللہ تو ایسا کرم فرما دے، اے اللہ مکے کے رمضان مل جائے، اے اللہ ہمیں آنے والے سال مدینے میں رمضان کی بہاریں دیکھنا نصیب فرما دے، تو ہمارے اسباب مہیا کر دے، تو ہماری غیبی مدد فرما دے۔ اے اللہ اے اللہ ہمیں زندگی شان والی، ایمان والی موت عطا فرما، ہماری موت کو قابل رشک فرمانا، قابل عبرت نہ فرمانا، ہماری موت کے بعد اے اللہ ہمارا رخصت ہونے کے بعد ہمیں رسوا نہ ہونے دینا، جس طرح تیری دنیا میں ہمیں اے اللہ اپنے پردے میں رکھا، مرنے کے بعد بھی ہماری پردہ پوشی فرمانا، میدان محشر میں بھی ہمیں کامیاب فرمانا، قبر کی منزلیں بھی آسان فرمانا۔ اے اللہ جس طرح تیری دنیا میں اپنے اولیاء کاملین کا دامن کرم کرم ہمارے ہاتھوں میں دیا ہے، مولا میدان محشر میں بھی انہی کے ساتھ اے اللہ ہمیں جنت میں داخلہ عطا فرمانا، میدان محشر میں انہی ہمیں حمایت و نصرت کا فرمانا۔ اے اللہ جتنے بیمار آئے ہمیں بیماری دور ہو جائے، اے اللہ ہمارے جن بابا صاحب کے سیوک کاروں نے، خدمت گزاروں نے رات دن محنت کر کے اس مبارک عبادت کا اہتمام کیا، اے اللہ جان سے مال سے وقت سے جس طرح کی قربانیاں دی، اے اللہ ان کی قربانیاں قبول فرما لے، سب کی خدمتیں قبول ہو جائیں، ان خدمتوں کے صدقے اے اللہ ہمیں انعام میں کامل مغفرت نصیب فرما، اپنی رضا سے خوشنودی عطا فرما دے۔ اے اللہ تو نے ہمیں بھیجا، ہم یہاں حاضر ہوئے ہیں، ہمارے آنے کی لاج نہ دے، اے اللہ ہم اس آستانہ عالیہ کی چوکھٹ سے ابھی جدا بھی نہ ہو، ہم نے جو مانگا ہے وہ سب کا سب ہماری جھول میں ڈال، آج ہمیں کرم کی بھیک مل جائے، تیرے ولیوں کی، تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اور تیرے اولیاء کاملین کی قبر مقام اس آستانہ عالیہ میں موجود ہے، جن پہ بکھیر رہے ہیں لبن مبارک والے رکعات کا واسطہ، ہم نے ابتدا تا انتہا جو دعائیں جو التجائیں جو آرزوئیں تیری بارگاہ میں پیش کی ہیں سب پر رحمت کی نظر فرما۔ اللہم یا علی یا عظیم اسم دعائنا بقصاص لطفك امین، اللہم انا نعوذ فی نحورهم ونعوذ فی شرورهم، یا الہ العالمین سے ہم ایک عرض عرض کرتے ہیں، اے اللہ خوشی کا موقع ہے، تقدیر کی گھڑیاں ہیں، تیرے اس لیے کامل سنگھ سے سالار آپ کا ہمیں حکم ہوا، ان کی چاہت بھی یہی ہے، بس ہماری کوشش کو اے اللہ کامیاب فرما دے، مکمل فرما دے، ہمیں وہ طاقت دے، ہمیں وہ ہمت دے، ہمیں وہ زبان دے، اے اللہ سالار بنانے میں کامیاب، آمین۔ اللہ ہمیں زمین کے اے اللہ وہ حصہ زمین
اپنی رحمت سے ایسا کر دے کہ جہاں پر ہم مسجد ساگر کبھی پیر میں مدرسہ مسجدیہ کی تعمیر ہو جائے جیسا سرکار غازی پاک چاہتے ہیں ہم سب کو مل جل کے کوشش کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم سے یہ خدمت لے لے, ہم نے تیرے اولیاء سے سنا ہے, بزرگوں سے سنا ہے کہ جو زمین پہ مسجد بنا رہا ہے, گھر بنا رہا ہے, اگر وہ چڑیا کے گھونسلے کے برابر ہی نہ ہو اس کے لیے جنت میں گھر بنا رہا ہے. اے اللہ ہم سے یہ خدمت لے لے, ہمارے نصیبوں میں یہ خدمت کو لکھ دے, ہم مسجد سالار بنانے میں کامیاب ہو جائیں. اے اللہ اس سلسلے میں تو اپنے بندوں کے اور اپنے مخلوق کے دل میں وہ بات ڈال دے, وہ جذبہ ڈال دے کہ جس کے ذریعے مسجد سالار تعمیر ہو جائے. مولا اس دعا کو سرکار غازی پاک سب سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما, مستجاب فرما, سیدی سب کے قبول فرما, سیدی سب کے قبول فرما. قال الله تعالى في شان حبيبه العظيم, ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. جب جب ہو یا اللہ رسول اللہ ان سب کی زبان پہ ہو, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, مدد غازی میاں کی مدد. یہاں پہ تمام آنے والے جگہ مبارک ہو, آپ لوگوں کی آمد کا بہت بہت شکریہ. جذبوں کو سب کا برقرار رکھیے گا. اور تمام ہی آنے والے مہمانوں کی خدمت میں یہ بھی گزارش کرتے چلے, ظاہر سی بات ہے جگہ کی تنگی ہے اور انتظامات یقیناً وہ محدود ہی ہوتے ہیں. کوشش ہوتی ہے, خواہش ہوتی ہے کہ سرکار غازی پاک کے آنے والے تمام مہمانوں کی ہم خدمت کرنے میں کامیاب ہوں, آپ کی اچھی سے خدمت کر سکیں, لیکن پھر بھی اس کے باوجود کچھ نہ مکمل رہ جاتے ہیں. جتنے مہمان آئے ہیں, جس طرح بھی تکلیف ہوئی ہو, دھکا لگا ہو, یا کسی نے تیز آواز میں ان سے بات کی ہو, یا کسی بھی طریقے سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو, ہم تمام ہی آستانہ قادیہ کی سیوا کاروں کی جانب سے آپ سے دل کے تک رائیوں سے معذرت چاہتے ہیں. آپ اللہ کی رضا کے لیے, اس کے رسول کی رضا کے لیے, بابر صاحب کی خوشی کے لیے تمام ہی مددگاروں کو معافی سے نوازے, اور یہاں پر خوش ہو کر آئے ہیں اور خوش ہو کر انشاءاللہ ہم نماز شریف کر کے واپس اپنے طرف لوٹیں گے. اللہ نے زندگی بخیر رکھی, آئندہ بھی انشاءاللہ سرکار غازی پاک کا یہ جشن, آمین آمین آمین, انشاءاللہ منائیں گے انشاءاللہ عز و جل انشاءاللہ. دوست ہم اب چار چار پانچ پانچ لوگوں کا مل کر حلقہ بنا لیں, ان شاء اللہ لنگر شریف کا اہتمام ہے آپ تک, ان شاء اللہ لنگر شریف سے پہنچا دیا جائے گا. اور جتنی بھی خواتین یہاں پر تشریف لائی ہیں, اب ظاہر سی بات کا نام لے کر جیسے کہ دعائیں کی جاتی ہے, تو دعا کے لیے کہلوانا چاہتے تھے یا کہلوانا چاہتی تھی اپنی حالتوں کو یہاں پر بتانا چاہتی تھی, تو بس یہ اللہ کے ولی کے توفیق میں اپنے دل میں جو حالتیں ہیں ان کی بارگاہ میں پیش کریں, ان شاء اللہ یہ رب کی بارگاہ میں ہماری سفارش کریں گے, ہمارا بار ہو جائے گا. دعا اس میں پوری طرح اللہ سب کے لیے مانگی گئی ہے, ان شاء اللہ اس کا بیڑا پار ہوگا, ان شاء اللہ یاسین پوری ہوں گی, اور وہ جو چاہتے ہیں نیک تمنا آرزو ہے سب پر ان شاء اللہ رب کریم جل وعلا رحمت کی نظر فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ایان خان کو بھی تمام حاجت پورا فرمائے, الحمدللہ یہ بھی بابا صاحب کے چاہنے والے ماننے والے, الحمدللہ.
लंगर खाते में लो देर जा जल्दी यहीं पर नीचे बैठ उठा लो ना दूर हो गया वो